औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आमल कामिल टीवी देखने वालों की खिदमत में प्रोफेसर डॉक्टर रूमी शाह बुखारी हाजिर खिदमत है और सलाम अर्ज़ करता है। मैं यूट्यूब पे मुझे देखने वाले जितने भी लोग हैं, चाहने वाले हैं, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। वो बड़ी दिलजोई से मुझे सुनते भी हैं और देखते भी हैं। मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाह रहा हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि जो मेरे अमलियात हैं वो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं और जो लोग अमलियात करना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, वो बाकायदा मुझसे रब्ता भी करते हैं और मुझसे उस्तादी शागिर्दी भी करते हैं और उनको बाकायदा मैं उसकी ट्रेनिंग भी दे रहा हूँ। आज की वीडियो बनाने का मकसद ये था, बहुत सारे लोग हमारे पाकिस्तान में और बहुत सारी दुनिया में वजीफ़े जो है वो गलत तरीके से करते हैं। बहुत सारी कंप्लेंट्स आई हैं, वो कानून को फॉलो नहीं करते। अगर कानून को फॉलो करेंगे तो ज़रूर जिनात भी सामने आएगी और आपके अमलियात में असर भी होगा। आज की जो वीडियो बन रही है वो इसलिए बन रही है कि मैं इसमें आपको सारे कानून समझा सकूं कि कोई भी आप वजीफ़ा और चिल्ला कशी करते हैं तो वो किस तरह करनी चाहिए। देखें, जब तक किसी कानून को आप फॉलो नहीं करेंगे उसमें कैसे असर आएगा, और ख़ास करके जो अमलियात की दुनिया है इसके अंदर तो इतने सख्त कानून होते हैं। अक्सर मैं अपने शागिर्दों को ये बात करता हूँ कि जैसे आर्मी के कानून होते हैं, सख्त से सख्त कानून, उसमें नो का लफ्ज़ नहीं है, यस सर का लफ्ज़ है। तो यही तरीका अमलियात की दुनिया में यस सर यानी यस नो नहीं। जब आप किसी कानून को फॉलो नहीं करेंगे, उसके मुकम्मल जो बताए हुए तरीके हैं उसके ऊपर आप पैरामल नहीं होंगे तो वो वजीफ़ा, वो चिल्ला कभी आपका कामयाब नहीं जाएगा। बात यह है, बहुत सारे लोग जो हैं वो अपनी फैमिलियों में करना चाह रहे हैं। जी हमारे पास जगह नहीं है, हम अपने कमरे में कर लेंगे, वहीं आपके बच्चे सोए हुए हैं, वहीं आपकी बीवी सोई हुई है, वहाँ पे आप वजीफ़ा कर लें। बिल्कुल झूठ है, बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अगर आप चिल्ला कशी वजीफ़ा, कोई भी वजीफ़ा है वो आप अपनी फैमिली में करेंगे तो आपकी फैमिली की भी तबाही और आपकी भी तबाही, आप रुजत के शिकार हो जाते हैं और फिर बाद में रोते हैं, जी हमारे घर में जनात आ गई है, हमें डर और खौफ आता है, बच्चे डरते हैं, बीवी डरती है। जाहिर अभी डरनी तो है। अगर आप लोग फैमिली में बैठ के हाजिरी करना शुरू कर देंगे अभी, क्योंकि आपकी वो कोई भी बाहर की जो चीज़ है, जनात है, परी है, मोकल है, कोई भी वो आपका ताबिया तो नहीं। हाँ, जब ताबिया हो जाए फिर आप जहाँ मर्जी उससे बुलाएं, वो आपके सिवा और किसी को नज़र नहीं आते। लेकिन आप जब उन्हें पकड़ने के चक्रों में, उन्हें तस्खीर करने के चक्रों में आप वजीफ़े और चिल्ले कर रहे हैं तो अपनी फैमिलियों में नहीं किया करते। चिल्ला या वजीफ़ा, कोई भी साहब वजीफ़ा है, आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने अपना कोई भी मकसद पूरा करना चाह रहे हैं, यानी तन्हाई में चले जाएं, इसलिए चले जाएं। इसकी मिसालें मैं बेशुमार देना आपको ज़रूरी समझता हूँ कि जैसे कि पहले दौर के जो बुजुर्ग थे, अल्लाह के वली थे, वो दुनियादारी छोड़ जाया करते थे, वो जंगलों में चला जाया करते थे और वहाँ पर जाकर वो चिल्ला कशी वजीफ़ा और अल्लाह से लो लगानी, तन्हाई में जो अल्लाह से लो लगनी है वो बड़ी जल्दी होता है। अगर आप कहें कि मैं दुनियादारी में रह के दुनिया के तमाम काम भी कर लूँ और जनाब मैं जनात भी पकड़ लूँ तो ये पॉसिबल नहीं है। बात यह आती है कि इसमें कानून क्या क्या फॉलो करने चाहिए। कोई सा भी चिल्ला वजीफ़ा करने के लिए आपको बिल्कुल तनहा होना ज़रूरी है। आप कोई भी चाहे, अगर आपके पास कोई अलग कमरे का बंदोबस्त नहीं है तो अलग कमरे का बंदोबस्त करें। ख़वातीन की मजबूरी होती है कि वो अपने घर से बाहर निकल के चिल्ला कशी या वजीफ़ा नहीं कर सकती, तो घर में वो इस तरह का माहौल क्रिएट करें जैसे एतकाफ़ में बैठा जाता है और उसमें एतकाफ़ में बैठ कर तो अपनी वो चिल्ला कशी वजीफ़ा कर सकते हैं और अल्लाह से भी लो लगा सकती हैं। लेकिन शर्त यह है कि आपको दुराने वजीफ़े के कोई बुलाए ना और आप खुद ना बोलें। बहुत सारे लोग हैं, मेरे भी अपने शागिर्द ऐसे हैं जो कि चिल्ला कशी के दौरान उनको फ़ोन आ गया और जनाब उन्होंने फ़ोन भी सुना और बाद में मैंने कहा कि ये बहुत बड़ी गलती है। गलती की गुंजाइश नहीं होती किसी भी चिल्ले में, ख़ास करके तस्खीर जनात में, तस्खीर परी और तस्खीर जो भी आप रूहानी मखलूक पकड़ना चाह रहे हैं उसके अंदर गलती की गुंजाइश नहीं होती। इसीलिए मैं अपने शागिर्दों को कुछ अर्सा प्रैक्टिस करवाता हूँ। प्रैक्टिस में गलतियाँ हो जाएं तो कोई ऐसी बात नहीं, लेकिन आप जब प्रॉपर किसी चिल्ले में बैठेंगे जनात तस्खीर करने के लिए तो उसमें गलती की गुंजाइश नहीं। आपने एक गलती की तो आपका चिल्ला बर्बाद हो गया। बहुत सारे मर्द हजरात ये बात करते हैं कि ये हमारे पास जगह नहीं है, हम कैसे चिल्ला कशी करें। जी चिल्ला कशी तभी होगी जब आप
اپنے گھر کی دوری سے کوئی 10 فرلانگ پہ 20 فرلانگ پہ بے شک آپ کوئی مکان لے لیں، ایسا مکان لیں جس کی چابی آپ کی اپنی جیب میں ہو اور خود آپ اس کا کرایہ پیڈ کر رہے ہیں اور وہاں پر آپ اپنی مرضی سے جا رہے ہیں اور آ رہے ہیں اور وہاں وظیفہ کر رہے ہیں اور آپ کی وظیفے کے اندر کوئی بھی دخل اندازی کسی کی نہیں ہو رہی، آپ خاموشی سے اپنا وظیفہ کر رہے ہیں۔ اور ایک یہاں پر میں بات یہ بھی بڑا ضروری سمجھتا ہوں کہ آج کل جو ہمارے یہاں بڑی پرابلم، بڑی دلیری سے چلا کشی کی طرف آ رہے ہیں، لیکن جب قانون بتاتے ہیں تو جناب ٹھنڈے ہو جاتے ہیں۔ دیکھیں جی، بغیر قانون سے آپ چاہتے ہیں کہ جی گھر بیٹھے بیٹھے ہمیں جنات مل جائے، ہمیں پری مل جائے، ایسے کبھی نہیں ہوتا، ایسے کبھی نہیں ہوتا۔ محنت کرنی پڑتی ہے، باقاعدہ تمام قانون کو فالو کرنا پڑتا ہے۔ جلالی جمالی جلدی پرہیز، اب جلالی جمالی جلدی پرہیز سننے میں تو بڑے آسان لگ رہے ہیں، لیکن جب آپ جلالی جمالی جلدی پرہیز کریں گے تو پھر مزہ آئے گا آپ کو چلا کرنے کا بھی اور وظیفہ کرنے کا۔ جلالی جمالی پہ تھوڑی سی بات میں کرتا چلوں۔ جلالی جمالی پہ مراد یہ ہے کہ بدبودار کوئی بھی چیز، یعنی لہسن پیاز گوشت دودھ دہی، یہ چیزیں نہیں کھانی ہوتی اور غصہ نہیں کرنا ہوتا، آپ کے ہاتھ سے کوئی کیڑا مکوڑا بھی نہ مرے، یعنی جلالی کا یہ مقصد ہے۔ جمالی میں یہ ہوتا ہے کہ آپ غیر عورتیں تو بہت دور کی، آپ اپنی جو بیوی ہوتی ہے اس سے بھی ہم بستری نہیں کر سکتے دوران چلا کشی۔ جب آپ کا چلا مکمل ہو جائے تو پھر تمام آپ بد پرہیزی کر سکتے ہیں، کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے۔ جلدی پرہیز اس طرح کے ہیں کہ بہت سارے جو عامل ہیں، وہ میرے شاگرد بھی ہیں، اس قسم کے عامل ہیں کہ وہ دم وغیرہ کرتے ہیں، عورتیں جناب پاس بیٹھی ہیں اور دم کر رہے ہیں اور ادھر سے شکوہ بھی کر رہے ہیں کہ استاد جی ہم چلا کر رہے ہیں تو اس میں اثر نہیں آ رہا۔ بھائی میرے، خواتین کو، مردوں کو آپ 4 فٹ کی دوری پہ آپ سٹک ہاتھ میں لے لیں، ان کو دم کر لیں، ان کو ہاتھ تو نہ لگائیں، ان کو ہاتھ نہ لگائیں۔ اور عورتوں کو ہاتھ لگا کے جو بابے دم کرتے ہیں نا، وہ بابے پھر وہ 2 نمبری بابے ہوتے ہیں جی۔ عورتوں کو ہاتھ لگا لیا، عورتوں کا سر پکڑ لیا، عورتوں کا ہاتھ پکڑ کے تو جناب آپ جنات نکال رہے ہیں، یہ سب ڈھونگی بابے ہوتے ہیں اور ان کے پاس کیونکہ علم تو نہیں ہوتا، انہوں نے مداری لگانی ہوتی ہے اور مداری کی طرح یہ سارے کام کرتے ہیں۔ لہٰذا جنات کا نکالنا، دم کرنا، آپ کوشش کریں کہ اپنے سے 4 فٹ 5 فٹ کی دوری پہ لوگوں کو آپ دم کریں۔ دم میں اتنی طاقت ہے کہ جب آپ قرآن پاک کی مختلف ایسی صورتیں پڑھتے ہیں تو جنات جلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اگلی ویڈیو میں کوشش کروں گا کہ دنیا کا حیرت انگیز دم اور دنیا کا طاقتور دم پر دم جو کیا جاتا ہے ہر بیماری کے لیے، نحوست، رجت اور جنات اور سائے کے لیے، وہ بھی انشاءاللہ میں جلدی اپلوڈ کروں گا۔ لیکن آج بات ہو رہی ہے کہ وظیفہ کیسے کیا جائے۔ وظیفہ آپ جب بھی کریں، کسی قسم کا بھی وظیفہ کریں، تنہائی میں چلے جائیں۔ اللہ کی عبادت تو آپ گھر میں کرتے ہیں، فیملی میں نماز پڑھ لی، اوکے، قرآن پاک پڑھ لیا، وہ آپ اپنی آخرت کے لیے سارے کام کر رہے ہیں۔ لیکن آپ جب وظیفہ کرتے ہیں نا اپنے مقصد حاصل کرنے کے لیے، اس کے لیے تنہائی بہت ضروری ہے۔ آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ اگر آپ تنہائی لیں گے، پرہیزات بھی مکمل طور پہ کریں گے، تو پھر جنات کی کیا ضرورت ہے وہ آپ کے سامنے ہاتھ جوڑ کے نہ کھڑی ہو۔ اب یہ ہوتا ہے کہ جی آپ فیملی کے بھی سارے معاملات کر رہے ہیں، ذمہ داریاں بھی نبھا رہے ہیں اور ادھر چلا بھی نبھا رہے ہیں، اس میں آپ بد پرہیزی بھی کر رہے ہیں، تو اس طرح کبھی بھی جنات آپ کے سامنے حاضر نہیں ہوگی۔ ہاں، تنگ کرنے ضرور آپ کو آئے گی، آپ کے بچوں کو تنگ کرنے ضرور آئے گی، آپ کی پوری فیملی میں گڑبڑ ضرور کرے گی، لیکن آپ کے سامنے وہ تسخیر ہو کر حاضر نہیں ہوگی جب تک آپ مکمل طور پر تنہائی حاصل نہ کر لیں۔ اور اپنے گھر کو چھوڑ کے یہ بھی پاسبل ہے کہ بعض لوگوں کی ڈبل سٹوری ہوتی ہے، ٹرپل سٹوری ہوتی ہے، لیکن وہ سٹوری الگ تھلگ ہو اپنے گھر والوں سے، وہاں بھی کچھ کام چلایا جا سکتا ہے۔ لیکن زیادہ تر میں اپنے شاگردوں کو اور عملیات کرنے والوں کو یہ ہدایات سختی سے کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ لوگوں نے چلا کشی کرنی ہے، تمام پرہیزات کے ساتھ آپ تنہائی والی جگہ تلاش کریں جہاں پہ آپ کو کوئی بلانے والا نہ ہو، آپ کسی کو نہ دیکھیں، نہ آپ کو کوئی دیکھے، اور پھر آپ دلجوئی سے پورے پرہیز سے استاد کے بتائے ہوئے طریقوں سے جب آپ چلا کشی کریں گے تو اللہ تعالیٰ اس میں آپ کو ضرور کامیابی دے گا۔ اور آج کی ویڈیو میں امید کرتا ہوں یہ ان لوگوں کے لیے ویڈیو تھی جو لوگ بد پرہیزی کر جاتے ہیں۔ لو جی ہم چلا کشی میں بھول گئے، یہ کرنا بھول گئے بھی، اگر آپ بھول گئے تو اپنے اپنا نقصان کیا ہے۔ چلا کشی میں جی فلانا پرہیز ہم بد پرہیزی ہو گیا، اب کیا کریں، چلا تو آپ کا باطل ہو گیا۔ تو ظاہر ہے اگر آپ کا استاد مکمل آپ کو طریقے بتا رہا ہے تو اس کو فالو کرنے کی کوشش کریں۔ جب آپ اسے فالو کریں گے تو ہر حال میں، ہاں یہ بھی میں بات آپ کو بتاتا چلوں کہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں نہیں جی بس 21 دن میں کام ہو جانا چاہیے۔ نہیں، 21 دن میں نہیں، آپ 3 چلے تو دماغ میں رکھا کریں کہ ہم تسخیر جنات کر رہے ہیں تو اس کے 3 چلے ہم نے کرنے ہیں۔
پہلے چلے میں اگر حاضری نہیں ہوئی تو چلا چھوڑ دینا نہیں چاہیے، دوسری میں اگر حاضری نہیں ہوئی تو چلا نہیں چھوڑنا چاہیے، تو تیسرے میں تو لازمی ہر حال میں حاضری ہو جاتی ہے، ہر حال میں ہو جاتی ہے۔ تو لہٰذا میں امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو میری پسند آئی ہوگی، اور ان لوگوں کو جو لوگ وظیفے اور چلا کشی کرتے ہیں، چلا کشی والوں کے لیے یہ بہت اہم ویڈیو ہے۔ اس طرح کی اچھی ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں آتا رہوں گا۔ نئی آنے والی ویڈیو تک پروفیسر ڈاکٹر رومی شاہ بخاری کو اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔